أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. شانئك هو الأبتر. ملک میں جو ایک واقعہ رونما ہوا ہے کہ ایک شخص جو دنیا کے اعتبار سے ایک حساس اور بڑے منصب پر فائز تھا اور وہ شریعت کے بارے میں اور شریعت کے داعی اعظم سید الاولین والآخرین خاتم الرسل والنبیین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کے سلسلے میں جو اچھے حکمرانوں نے ایک دفاعی قانون پاس کیا تھا، اس قانون کو یا اس کے نفاذ کو وہ شخص اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتا تھا، اور جب موقع ملا تو اس کو اچھے الفاظ سے بھی یاد نہیں کرتا تھا اور اس کے خلاف عملی اقدامات کرتا تھا. اس سلسلے میں ایک مومن کی غیرت ایمانی نے یہ برداشت نہیں کیا اور اس نے اس کو اپنے انجام تک پہنچایا. اس بارے میں چند گزارشات کرنی ہے. ظاہر ہے ہماری گزارشات تو قرآن کریم، سنت نبوی، احادیث مبارکہ اور فقہ کے جو احکام ہیں، اسلام کے جو ضابطے اور قاعدے ہیں اس کی روشنی میں ہیں. ہم دوسری فضاؤں سے زیادہ سروکار نہیں رکھتے. اس سلسلے میں بہت سارے مضامین ذہن میں آتے رہے جن پر اس خیال سے کہ رات کو بیان کی نشست ہے اور اہم مہم قریب ترین مسئلہ یہ پیش آیا ہے، ضرورت بھی ہے بیان کرنے کی اور بہت سارے مسلمانوں کو سمجھنا بھی ہے، اور اس سلسلے میں شرعی رہنمائی بہت ضروری ہے. تو بہت سارے مقامات قرآن شریف کے اور احادیث کے ذہن میں آئے. نماز کے دوران میں نے سورہ مدثر پڑھی، مغرب میں شروع کی تھی اور عشاء میں بھی اس کے کچھ حصے پڑھے. اس میں بھی ولید ابن مغیرہ ایک شخص کی سخت سزا ذکر ہوئی ہے جو قرآن شریف اور پیغمبر اسلام کے بارے میں نازیبہ کلمات کہتا تھا. پھر یہ بات بھی ذہن نشین رہی اور بیان کرنے کی تھی کہ آپ نے 13 سال مکہ مکرمہ میں وحی آنے کے باوجود صبر و استقامت کا دامن تھامے رہے، اور لوگ کتنے خراب تھے کہ وہ اپنی لڑکیوں کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے، پانی کی جگہ شراب پیتے تھے، تجارت کو بزدلی سمجھتے تھے اور لوٹ کسوٹ کو مردانہ غیرت سمجھتے تھے، اور کعبے کا طواف یا صلات نماز وہاں کپڑے اتار کر برہن وجود ہو کر کرتے تھے، اور کعبہ شریف میں وہ اللہ کی عظمت، بڑائی یا جلالت کی جگہ 360 بتوں کو نصب کر چکے تھے. آپ اس ماحول میں رہ نہیں سکتے تھے. آپ ایک 3 میل کے مسافت پر ایک پہاڑ ہے، اس کو جبل حرا کہتے ہیں. اتفاق سے وہاں ایک غار سا ہے قدیم زمانے سے، دور سے ایسا لگتا ہے پتھروں کا بنا ہوا کمرہ ہے.
قدرتی اللہ نے ایسا غار کا بالائی حصہ بنایا ہے، آپ اس میں عبادت کرتے تھے اور اللہ نے آپ کے پاس وحی بھیجی، وحی آئی، قرآن نازل ہونے لگا، 86 سورتیں نازل ہو گئی مکہ مکرمہ 13 سال، کیونکہ مدینہ منورہ میں پہلی سورت جو نازل ہوئی وہ سورہ بقرہ ہے اور اس کا نمبر 87، تو واضح ہے کہ 86 سورتیں 114 میں سے بڑی بڑی وہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہے، اور آپ اور آپ کے صحابہ کتنی تکلیفیں سہتے تھے، برداشت کرتے تھے اس مقصد کے لیے کہ یہ لوگ ایمان لے آئے، انہیں ہدایت ملنا آسان ہو جائے. مدینہ منورہ آپ تشریف لے گئے مکہ چھوڑ کر، یہ اچھے دنوں کے لیے تو نہیں گئے تھے، آپ پریشان تھے بہت زیادہ. قرآن اس کا ایک نقشہ پیش کرتا ہے، اسے سن لو کیا کہتا ہے، آئے قرآن قربان جاؤ. بس جب نقشہ پیش کرتا ہے پورا ماحول کو سامنے کھڑا کر دیتا ہے. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، یاد ہے آپ کو جب یہاں کے کافر آپ کے خلاف سازشیں کر رہے تھے، لِيُثْبِتُوكَ، کہ آپ کو پان لے جکڑ لے، او یخرجوک، یہاں سے نکالے، او یقتلوک، یا آپ کو قتل کرے، ویمکرون ویمکر اللہ، یہ بھی سازش کر رہے تھے اور اللہ بھی اپنی حکمت اور تدبیر فرما رہے تھے. واللہ خیر الماکرین، اللہ جو کرتے ہیں فیصلے اور تدبیر وہی چلیں گے، یہ کیا چیز ہے؟ توبہ توبہ. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، جب آپ قرآن پڑھ کے سناتے، قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا، ہم نے سن لیا، لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا، ہم بھی ایسا بنا سکتے ہیں، اِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ، یہ تو پرانے زمانے کے گئے گزرے گھسٹے پھسٹے قصے، معاذ اللہ واستغفر اللہ. ان کی بد اخلاقیاں بد نظمیاں اللہ بیان کر، پیغمبر کس ماحول میں رہے؟ وہی لوگ ہیں. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ اِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِّنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. جب بدر کا میدان پیش آیا اور ابو جہل مشرکین کو لے کے نکل رہا تھا تو لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے ٹھہرو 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 کعبے کی طرف مڑ گیا، کعبے کا غلاف پکڑا، حجر اسود پہ ہاتھ رکھا اور پھر کہنے لگا، خدایا اگر یہ کوئی دین ہے جسے محمد بیان کر رہا ہے، ہمیں تباہ و برباد کر رہے ہیں، ہم ایسی زندگی نہیں گزارنا چاہتے. کتنے سخت کافر تھے، کتنے لعین کافر. معاویہ نے قوم سبا کے ایک شخص کو دیکھا، ملاقات کے لیے آیا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت میں، ملنے آیا آدمی، کہاں کے ہو؟ قوم سبا کے، جہاں کے ملک ہے سبا بلقیس حکومت کرتی. تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا، تم میں کوئی مرد نہیں تھا، سب مل کر کے ایک عورت کے پیچھے چلنے لگے. اس نے کہا، امیر المومنین شودوں کی اکثریت ہوتی ہے، ہمیشہ فضول لوگ زیادہ ہوتے ہیں، یہ آپ کے مکے کے سردار جو بدر جا رہے تھے، اب قرآن نقشہ پیش کرتا ہے، کیا عجیب نقشہ ہے. یہ کہنے کی بات تھی کہ اگر یہ دین برحق ہے تو ہم پر پتھر برسا کہ ہمیں مار دے، کہنا یہ چاہیے تھا کہ خدایا اگر یہ دین برحق ہے تو ہمیں ایمان دے دے. تو شودے تو ہر زمانے میں ہوتے ہیں. معاویہ رضی اللہ عنہ مسکرائے. تفسیر مدارک میں ان آیات کے ذیل میں یہ واقعہ منقول ہے. قرآن ایک بات اور کرتا ہے، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ، یہ تو پٹائی کے پہلے سے لائے گے، ایسا عذاب آ جائے گا کہ ساتویں زمین تک دھنس جائے گے، لیکن حضرت آپ رحمتوں کے پیغمبر تشریف فرمائے،
اور میرا عہد و پیمان ہے کہ جس سرزمین پر آپ کا وجود مغتنم ہو وہاں محیط عذاب سب کو برباد کرنے والا نہیں آئے گا. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون, اور یہ لوگ کچھ استغفار بھی کر رہے ہیں. توبہ توبہ, یہ نقشے جو قرآن پیش کرتے ہیں کیسے ناکارہ لوگ ہیں اور پیغمبر برداشت کر رہے ہیں, مدینہ منورہ تشریف لے گئے, وہاں بھی آپ امن سے نہیں دے رہے تھے. وقد مکروا مکرهم وعند الله مکرهم وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ, ایسی سازشیں برپا کی کہ پیغمبر آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا مقام مرتبہ چھوڑ کے بھاگ جاتا, لیکن حضرت آپ کا مقام بہت بڑا ہے, پہاڑ سے بڑھ کر ہے. پہاڑ کے خلاف سازش ہو جاتی ہے تو وہ غریب سرنگ دے دیتا ہے, اس کے سینے سے گاڑی اور ریل گاڑی گزرتے ہیں, لیکن حق پر ڈٹنے والے مسلمان علماء غیرتی اور بہادر قوم وہ حق سے پیچھے نہیں ہٹتے. آئے ہائے ہائے, جب آپ مدینہ منورہ پہنچے اور مدینہ منورہ کا ماحول سازگار ہوا اور مکہ مکرمہ بھی اللہ تعالیٰ نے فتح کر کے دے دیا, کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو بہت زیادہ ستاتے تھے پیغمبر کو اور مسلمانوں کو, ان میں دو آدمی صرف فہرست تھے, ایک کا نام کعب بن اشرف, یہود کا سردار تھا, بہت بڑا شاعر تھا, اشعار کے ذریعے مشرکین کو ابھارتا تھا کہ نبی کو اور مسلمانوں کو چلنے نہ دے, مارے انہیں مدینے میں بھی جا کے چھوڑے تھے. اور دوسرا ایک تاجر تھا شام کا, ابو رافع نام, لیکن وہ مدینے کے قریب آباد ہوا تھا اور وہ پیسہ دولت خرچ کرتا تھا پیغمبر اسلام کے خلاف, اسلام کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف. آپ نے ایک مجلس میں کہا کہ ان سے میری جان کون چھڑائے گا. محمد ابن مسلمہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا میں ٹھیک کرا کے آتا ہوں, لیکن مجھے اجازت ہونی چاہیے کوئی بات بنانا. آپ نے تو میں جو چاہو کرو, اس کا سر کاٹ کے پٹاؤ. اور وہ واقعہ بھی اس طرح پھر پیش آیا, اور تاجر و اہل شام ابو رافی کے پیچھے عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ گئے, بڑی مشکلات سے گئے. توبہ, اندھیری رات میں جہاں وہ مجلس لگاتا تھا اور لوگوں کو نبی کے اور صحابہ کے خلاف اکساتا تھا کہ کل یہ سازش کرنا ہو, کل یہ پتھر گرانا ہو, یہ راستہ برباد کرنا, ایسے نخرے کراتا تھا, اس کو وہی مار دیا. میں نے ان دو واقعے کو اجمالاً سنایا ہے, اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو کل جمعے میں اس کی پوری تفصیل کروں گا. اور جو آیت میں نے پڑھی ہے یہ ترجمہ اور تفسیر کرنا چاہتا ہوں, اس سے موجودہ ماحول کو زیادہ روشنی ملے گی. یہ جو کعب بن اشرف یہودی تھا, اس کو لوگ بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے, چونکہ شاعر تھا, اپنے شعر و سخن کے ذریعے لوگوں کو متاثر کرتا تھا. ایک واقعہ پیش آیا مدینہ منورہ, ایک مسلمان کا جو ظاہراً مسلمان تھا اور حقیقت میں منافق تھا, اور ایک یہودی کا جھگڑا ہونے لگا. وہ قضیہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عدالت عالیہ میں پیش کیا گیا. آپ نے مدعی اور مدعا علیہ دونوں کی باتیں سننے کے بعد فیصلہ یہودی کے حق میں دے گی کہ یہ حق پر ہے اور یہ مکان, یہ زمین, یہ جگہ اس کی بنتی ہے. جب باہر دونوں اٹھے اور چلے گئے تو اس ظاہراً مسلمان اور حقیقتاً منافق
اس نے کہا کہ مجھے یہ فیصلہ منظور نہیں ہے. اور بہانا یہ کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب بہت زیادہ ہے, ہم آپ کے سامنے کھل کر بات نہیں کر سکتے. چلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فیصلہ کراتے ہیں. قرآن شریف سے پتہ چلتا ہے کہ یہ منافق پیغمبر کے پاس آنے کے لیے پہلے بھی تیار نہیں تھا, اور یہ بجائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہود کے سردار کعب بن اشرف سے فیصلہ چاہتا تھا. اور یہودی نے اس کو تانا دیا اور کہا تجھے شرم نہیں آتی کلمہ پڑھتا ہے نبی کا, میں آپ کے نبی کو عادل و منصف جانتا ہوں, اس جیسے فیصلہ کوئی نہیں کر سکتا, آپ نہیں آ رہے. بادل ناخواستہ پیش ہوا, حضرت نے کیس سنا اور چونکہ حقیقت یہودی کے حق میں تھی جھگڑے کی, آپ نے اس گیٹ میں فیصلہ کیا. باہر نکل کے کہا دیکھیں ہمارے پیغمبر کو اچھے فیصلے نہیں آتے اور غلط فیصلہ کر گئے, ہم آداب و احترام سے خوش ہوئے, چلے عمر کے پاس. مقصد یہ تھا کہ عمر تو حسنا کا آدمی ہے, جب ایک ظاہراً مسلمان و حقیقتاً منافق اس کو دیکھیں گے اور یہودی محض کو دیکھیں گے یہودی کے خلاف دیش میں آئیں گے. جب یہودی تنگ آیا اس نے کہا چلو عمر کے پاس بھی چلتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گرد رفاس لے پڑتا, یہ دونوں وہاں پہنچ گئے کہ ہمارے درمیان قضیہ ہے اور وہ کافی وقت سے ہم پریشان ہیں, آپ سے فیصلہ کرانے آئے ہیں. حضرت عمر نے کہا بہت اچھا. درمیان میں یہودی نے کہا وقت قضا بیننا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فیصلہ آپ کے پیغمبر ایک دفعہ کر چکے, یہ مانتا نہیں. حضرت عمر لگا بیٹھ میں ابھی آیا, گھر گئے اور ایک تیز تلوار لے آئے اور آتے کہا کون نہیں مانتا ہے؟ اس نے کہا مجھے منظور نہیں ہے, آپ نے اچھا فیصلہ نہیں کیا, آپ نے اس کی گردن کاٹی اور دور پٹک دی اور فرمایا من لم يرضى بقضاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم فعمر یقضی له هكذا. تفسیر مرزدی قرطبی مدارک السراج المنیر. جو پیغمبر کا فیصلہ نہ مانے اور اس پر رضامند نہ ہو, عمر اس کا فیصلہ اس طرح کرے گا. اب اس کے لوگوں نے شور ہنگامہ مچایا, بھی شور ہنگامے والے ہیں, شرم تم کو مگر نہیں آتی, تم نے ایسے آدمی کو برداشت کیوں کیا, اپنی جماعت میں کیوں رکھا ہے, مسلمانوں کہتے ہیں اہم عہدے پر کیوں بٹھایا تھا, اتنے دنوں اور مہینوں سے ایسی ناسوری باتیں کرتا تھا, یہاں تک کہ اس کے ملازمین اور نوکروں تک کو ایمان کا جوش آیا. تو انہوں نے بھی شور مچایا, ابھی میں ترجمہ کروں گا آپ دیکھیں کیا شور مچایا. اور انہوں نے کہا نہیں, ہمارے آدمی تو بات واضح کرنا چاہتے تھے اور وہ کوئی صورت درمیان کی چاہتے تھے, یہ نہیں کہ اس کے حق میں فیصلہ ہو جائے. اب اس عمر کا تو کام ہی لوگوں کو قتل کرنا, یہ تو جیسے آج کہہ رہے ہیں کہ اس کا ذہن کس نے بنایا, اس یہ دہشت کہاں سے آ گئی, اور یہ تو ایک خطرناک عنصر پاکستان میں ہے جو جمہوری قوتوں کو ڈرا رہی ہے. جمہوری قوتیں کہتے ہیں لادین قوتوں کو, گستاخ اور بے ادبوں کو جمہور کہتے ہیں. خیرت کا نام جنو رکھ دیا, جنو کا خیرت, جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. ان لوگوں نے جا کے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مرافعہ کیا, مرافعہ مانا دوبارہ کیس پیش کرنا, اور حضرت عمر پر دعویٰ کیا قتل کا. آج بھی وہ غریب عدالتوں میں پیش ہو رہا تھا, فقیر ادھر ادھر سے چوم رہے تھے, پھول ڈال رہے تھے. اس میں کیس چلانے کی اور لمبا کرنے کی اور بلی کی شادی بنانے کی ضرورت کیا ہے, صاف ستھرا لفظ ہے, مذہب آپ سب کا ہے کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سب کے پیغمبر ہیں اور اس سے زیادتی ہوئی ہے اور سزا اس کو مل گئی, آپ اسے کہیں کہ بیٹے یہ انعام لو, جو بھی آئندہ کوئی نبی اور قرآن سنت فقہ
اور بزرگوں کی توہین کرے کسی طریقے سے اس پر چھاپک درج کراؤ. کس اخلاص ہے اس میں؟ کون سے کیسز اور پارٹی بازی اور مقدمات ہیں؟ یہ سب ان کے لیے مہنگا پڑے گا. وہی منگت خاور کنا خاور بیاستا پخنا، یہ جو اتنا اس کو کورے دیں گے اور کھوج لگائیں گے اتنا ہی ڈوبتے جائیں گے. کیونکہ مسلمان صرف وہ ایک تو نہیں ہے، سارا ملک مسلمان ہوگا. اور نبی کی غیرت اور حرمت اس ایک کے لیے نہیں، یہاں تک کہ وہ عورت نے جس نے بل پیش کیا اس نے کہا میں بھی جان کٹا دوں گی. اس نے کہا میں بھی ناموں سے رسالت پہ جان کٹا دوں گی، وہ تو میں نے ویسے ہی دے دیا تھا. تو یہ لوگ بھی پیغمبر کی خدمت میں آئے، اور پیغمبر اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعہ عجیب رنگ میں پیش کیا، ایسا جیسے حضرت عمر ایک بہت بڑے دہشت اور وحشت کے آدمی ہو. ترمذی میں ہے، آپ نے جب یہ باتیں ان کی سنی تو یہاں تک کہا ما کنت ظننت ان عمر یجترئ ولا قتل مسلم. میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عمر ایسی مار مٹائیاں کر رہا، پکڑو لاؤ، یہ کہاں ہے، کیسے آدمی کو مارا. کیونکہ آپ غیب دان نہیں تھے، عالم الغیب صرف اللہ ہے. آپ کی خدمت میں صحابہ آئے کہ کوئی آپ سے فیصلہ کرانے آیا تھا اور آپ نے مار ڈالا اور آپ کے خلاف مقدمہ ہوا ہے، آئیے. تفسیر مزدری میں ایک حضرت عمر نے آسمان دیکھا کہ آپ کو سب پتا ہے، اپنے نبی کو آپ آگاہ کریں. حضرت عمر کی تشریف آوری سے پہلے جبریل آئے اور یہ آیات لائے اور کہا کہ آسمانوں میں عمر کا نام آج سے فاروق رکھا گیا، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا. لا الہ الا اللہ. حکومت کی بھی بلا اسی میں ہے کہ سدھرے اور نیک بنے اور توبہ استغفار کرے اور اپنے ناکردنیوں پر قوم سے امت سے معافی مانگے. ہم ان کی وجہ سے سب پیش آئے، آپ کا آدمی ہے اور وہ ایسا بے ڈھنگا نکلا ہے. الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك. یہ عجیب بات، آپ نے دیکھا ان لوگوں کو جو دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ایمان لائے ہیں آپ پر اور جو وہی آپ سے پہلے ہیں؟ یہ بھی مسلمان ہیں، ہم بھی ان کو غیر مسلم تو نہیں کہتے، کم عقل کہتے ہیں، لیکن غیر مسلم تو ایسے نہیں کہہ سکتے. جو لوگ طرفداری کر رہے ان کی بات کر رہا ہوں، جو مارا گیا وہ تو وہی تھا جو علماء نے کہا ہے. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت. یہ چاہتے ہیں کہ فیصلے کرائے سرکشوں سے، وہ جو اس نے کعب بن اشرف سے فیصلہ کرنا چاہتا شروع شروع میں. وقد امروا ان یکفروا به. اور انہیں تاکید کی گئی کہ یہ غلط لوگوں سے فیصلے نہ کرائے. فیصلہ تو اسلام کا فیصلہ ہے، فیصلہ تو پیغمبر کا فیصلہ ہے، فیصلہ تو حضرت عمر کا فیصلہ ہے. تم دو ٹوک. وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا. اور چاہتا ہے شیطان کہ بھٹکا دے ان کو، بھٹکاوے دور میں ڈال کر. ایک قریب بھٹکتا ہے کہ واپس آ جاتا ہے. بہت سارے لوگ ان میں جنہوں نے کہا بہت بری بات ہے، ہمارے آدمی نے ایسا کیوں کیا، ہمارے اتنے بڑے عہدے پر بیٹھا ہوا آدمی اتنا غیر ذمہ دارانہ بیانات. توبہ توبہ، حرمت رسول کے قانون کو میں اپنے جوتے کے نوک پر پٹک دوں گا، یہاں تک اللہ رہا ہے. توبہ توبہ. توف ہے چرخ گردو توف، یہ کوئی الفاظ ہے کوئی زندگی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ. اور جب ان کو کہا جاتا ہے کہ آئیے اس فیصلے کی طرف جو اللہ نے کیا اور پیغمبر کی طرف آؤ، رأیت المنافقین، آپ دیکھیں گے ان ڈلملوں کو، یصدون عنک صدودا، ہٹیں گے آپ سے بھی ہٹ کر.
اب یہ علماء کے خلاف جنازہ نہیں پڑھا ہے مولویوں نے. مولویوں کو اپنی خیر کی بھی ضرورت ہے. وہ مولوی بھی تو کافر ہو سکتے ہیں اگر غلط کام کریں, ان کا تو جلدی ایمان چلا جائے گا. عوام میں تو کچھ گنجائش ہے کہ شاید کسی کا جہل کہیں عذر ہو, لیکن علم کے ہوتے ہوئے اتنا بڑا قانون شکن فیل کرنا معمولی بات تو نہیں. ہمارے ایک ساتھی تھا, وہ فوج میں آرمی میں امام تھا, وہ بڑا اچانک آیا مجھے, کہتا ہے پیچھی والی امامت تلاش. میں نے کہا فوج میں تو تھے, آؤ چپا کر دی. میں نے کہا خیریت, کیا سیاچن میں کوئی مرا تھا فوجی؟ مجھے کہا جنازہ پڑا ہو. میں آگے میں نے کہا لاش کہاں ہے؟ لاش تو وہاں ہے. تو کہا, میں نے کہا غائبانہ جنازہ نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ میں عالمگیری کی پہلی جلد کتاب الجنائز ساتھ لایا. کہا میں نے کہا تم جیسے آرمی والوں سے بہت زیادہ بڑا بادشاہ عالمگیر 500 علماء نے مل کے لکھا ہے لا تصح ولا غائب, غائبانہ جنازہ جائز نہیں ہے. تو آرمی کے افسر نے آ کے کہا کہ آئی ایم آرڈر ٹو یو. اس نے کہا آپ کے آرڈر سے کیا ہوگا؟ جنازہ کتاب میں لکھا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, آپ کوئی کتاب ہے کیا؟ اس نے کہا آپ کی نوکری ختم ہو جائے. کہا بستر دیکھو ساتھ رکھا ہوا ہے, لایا ہوں بیگ بیگ کپڑے اٹھا کے لایا ہوں, میں نے واپس کمرے میں نہیں جانا ہے مگر مسئلے پر غیرت کروں. میں نے اس کو کہا یہ محراب اور ممبر آپ کے لیے بالکل. میں نے کہا آرمی میں کتنی تنخواہ ہے؟ اس نے کہا آج تک وہ جاری ہے الحمدللہ. ایک غیرتی پیچھے بیٹھا تھا, وہ ہاتھ اٹھایا کہا حضرت ہم غلام بیٹھے ہیں, آج تک جاری ہے الحمدللہ. مسئلے پر غیرت, سنت پر غیرت. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تشریف لے گئے تھے مصر اور شاہی دعوت تھی بہت بڑی, اور اس میں آپ کے ہاتھ سے نوالا گر گیا, آپ نے بڑی تکلیف سے اٹھایا. تو گورنر نے اس طرح سے کہا کہ ان الاحاجم یعیبون ھذا, حجم میں گری ہوئی چیز دوبارہ اٹھانا بری سمجھی جاتی. آپ نے وہ اٹھایا, اٹھا کے رکھا اور ایک ٹنڈی آہ بری اور فرمایا حل تدنی اذا سقطت اللقمہ فرفعها سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گری ہوئی چیز کو اٹھانا ہمارے نبی کی سنت ہے, تمہیں پتا ہے؟ اس نے کہا مجھے پتا ہے. اور پھر تم عجمیوں سے ڈرتے ہو اور سنت چھوڑتے ہو. اتروں کو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہؤلاء الحمقاء, یہ جو عیب سمجھتے ہیں یہ کم عقل ہے. ہم پیغمبرانہ سنت کو ان کے لیے چھوڑیں گے, ان کو تو سنت تعلیم کریں گے. اور مدینہ منورہ جا کے عمر بن العاص کو معذور کرنے کا اقدامات پہلے, آپ لوگوں سے متاثر ہو رہے ہیں, آپ اسلام پر جذبہ اور غیرت نہیں دکھاتے. اللہ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آئیے ان احکام کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائے, وہ پیغمبر کی حرمت, ان کی عزت, ان کی جاؤ حشمت, ان کی تعظیم اور تکریم قرآن میں منصوص ہے. وَإِلَى الرَّسُولِ, حضرت کی طرف آؤ. رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ, آپ دیکھیں گے منافقوں کو, يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا, ہٹ کریں گے آپ سے ہٹ ہٹ کر. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ, کیا حال ہوگا جب آن پڑتی ہے ان پر مصیبت. مارا گیا نا آدمی ان کا, بما قدمت ایدیہم, بس سبب ان اعمال کے جو آگے بھیجا تھا انہوں نے. ثم جاؤوك, پھر آپ کے پاس آتے ہیں. یحلفون باللہ, قسم کھاتے اللہ کی. ان اردنا الا احسانا, یہ دیکھیں ان کے لوگ آئے شور شرابا سیاست کرنے والے, سیاسی شور شرابا کرنے والے. پھر آتے ہیں آپ کے پاس ان کے لوگ, قسم کھاتے خدا کی اور کہتے ہیں نہیں تھا ارادہ مگر نرمی پیدا کرنے کا اور موافقت پیدا کرنے کا. اولئک الذین, یہی وہ لوگ ہیں,
يعلم الله ما في قلوبهم، جانتے ہیں اللہ ان کے دلوں کا حال، فأعرض عنهم، چھوڑے انہیں، وعظهم، اور بیان فرمائے، وقل لهم في انفسهم قولا بلیغا، اور جواب دے ان کو ان کے بارے میں دو ٹوک کہ عمر نے فیصلہ صحیح کیا ہے، او جوان نے بھی بہترین کام کیا ہے، امت یاد رکھے گی اس کو انشاءاللہ، پوری امت کی طرف سے فرضیت ادا فرمائی. وما ارسلنا من رسول، اور ہم نے نہیں بھیجا کوئی پیغمبر، الا لیطاع باذن اللہ، مگر اس لیے کہ ان کی اطاعت کی جائے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اب جس کی اطاعت ہوتی ہے اس کا تو احترام کیا جاتا ہے، جس کے کہنے کے مطابق زندگی بنانی ہے، جن کے افعال کی روشنی میں زندگی بسر کرنی ہے، جن کے کہنے سے جو کام پسندیدہ ہے وہ کرنے ہیں، اور جن کاموں سے آپ نے منع فرمایا ہے ان سے رکنا ہے، زندگی بھر پرہیز کرنی ہے، ایسی مقدس ہستی کی شان میں کوئی نامناسب جملہ کہتا ہے، توبہ. سلطان صلاح الدین یوسف ابن ایوب رحمت اللہ علیہ کے بارے میں امام العصر حضرت اقدس مولانا محمد انور شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے اکفار الملحدین میں لکھا ہے کہ آپ کے دربار میں شعرا کلام پیش کر رہے تھے. شعرا جب کلام کرتے ہیں ان کو پتہ کبھی بھی نہیں چلتا، آنگا بانگا ڈانگا لگا لیتے. بریلیوں کا ایک بہت بڑا جلسہ تھا یہ سامنے فیڈرل ایریا میں، کہ ایک بڑے عالم تھے مولانا سعید کاظمی صاحب ملتان کے، ان کے یہاں غزالی دوران، رازی زمان، بہکی وقت میں سب کچھ گئے. تو ان کے ایک مقرر نے تقریر میں کہا، معراج بیان کرتے کرتے، کہ حضرت جب پیش ہوئے تو اللہ تعالیٰ جھک کے ملے اور بے حجاب ہو کے ملے اور پردے ہٹائے. میں پیچھے بیٹھا تھا اس زمانے میں، سنتا تھا ان کی تقریر، کیوں تاکہ ہم جواب دے سکیں. بڑی حیرت کرتا تھا، کاظمی صاحب اتنے بڑے عالم ہیں، ان کے اسٹیج پر ہوتے ہوئے یہ باتیں ہو گئی. یقین کر لے دو تین منٹ نہیں گزرے تھے کہ انہوں نے ایک دم کہا کہ کلمہ دوبارہ پڑھ لے، میں بھی پڑھتا ہوں، اور بعد میں نکاح بھی کرا لیا. یہ تم نے کیا الفاظ کہہ دیا، یہ کوئی الفاظ ہے جو کہہ رہے ہیں آپ؟ تو کبھی کبھی اہل باطل سے بھی حق گوئی ہو جاتی ہے، اور شعرا کا تو کوئی مذہب ہوتا نہیں ہے، تو اگر پابند ہے تو ان سے بہترین انسان نہیں ہے، اور اگر یہ پابندی دین کی نہ کرے تو ان کی بھی خیر نہیں ہے. یہ ایک جگہ ہے پنجاب میں، حویلی لکھا ایک جگہ ہے، وہاں ایک دوست اس نے بلایا ہمیں تقریر کے سے پہلے، یہاں تقریر سے پہلے، عاشق رسول آ رہا ہے، عاشق رسول آ رہا ہے، وہ عاشق رسول آ رہا ہے. عاشق رسول جو اٹھا اس شان سے جیسے گیدڑوں نے اس کا چہرہ چاٹا ہو، چٹا چٹا لا ترافی آئے وجہ والا آمتا. میں نے کہا اور حویلی لکھے والو، تم پر قہر آسمان سے آگ برس جائے گی، اس کو عاشق رسول کا جب پھانسے کے ماس کو کچھ بڑی نعت میں نعت وات ہم نے اس کی سنتے ہیں نہ گلنار بیگم کی سنتے ہیں. پہلے اس کو مسلمان ہونا ہے. تو مشرکین جو حاجیوں کو پانی پلاتے تھے اور بیت اللہ کی تعمیر کرتے تھے، قرآن نے ان کو کہا اجعلتم سقایت الحاج وعمارت المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر. وہ حاجیوں کو پانی پلانا اور بیت اللہ کی تعمیر کرنا، یہ تو بات کی بات ہے. ایمان تو لے آؤ پہلے، انسان تو بنو. اللہ، وہ ایک مجھے شاہ صاحب کہتے ہیں اسی بڑے شہر میں بڑا معروف ہے. میں نے کیا معروف ہے؟ عشق رسول. میں نے کہا آج پتہ چل گیا کہ کراچی سے ایک مولوی آئے، وہ اس کو فاسق کے ماہ سے آیا. میں نے کہا داڑھی رکھے گا یا نہیں؟ کہا رکھوں گا. میں نے کہا جب یہ داڑھی رکھ لے پھر اس کی ناطے سنو، اس وقت اس کام کر دے اب برداشت. رمضانی حافظ داڑھی رکھ لیتے ہیں، رمضان سنا کے پھر کٹوا لیتے. اب لوگ حیران کہ ہم ترابی کیا کریں.
گھر خزا کر لو، ساری نماز برباد کر لو تمہارے، ایسے کچے ایمان والے کے پیچھے پڑتے کیوں؟ پاکستان میں حفاظ کی کوئی کمی ہے؟ تو ایک شاعر نے اس وقت شعر پڑھا، ذرا غور کرو، اور شعر یہ ہے: کان مبدو حاضر دین میں رجل فاصبح یدعى سید الامم. شعر کا ترجمہ یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک عام آدمی تھے، محنت مشقت کر کے اور بڑے اونچے مقام تک پہنچے. جب یہ شعر پڑھا سلطان صلاح الدین یوسف نے عالموں کے دل عالموں نے بالکل غلط، پہلے میں کفر، ہمارے نبی محنت مشقت سے نہیں بنے. اللہ فرماتے اللہ نے آپ کو رسالت و نبوت دی، وما کنت ترجو، آپ کو تو امید تک نہیں تھی. وما کنت تدری مل کتاب ولا الایمان ولکن جعلناه نورا نهدی به من نشاء. اس کو زندیق کہتے ہیں جو خیر کا کلمہ شر کے کلمے کے ساتھ ذکر کرتا ہے. یہ کہتا کہ ہمارے پیغمبر کو اللہ نے نبوت دی، ہمارے پیغمبر کو اللہ نے فضل احسان مہربانی توفیق سے مالا مال فرمایا، ہمارے پیغمبر نے عام دنیا تو کیا جمیع انبیاء و مرسلین سے بڑھ کر قربانی دی، میں نے کوئی شک ہی نہیں. اب یہ کہنا کہ نبوت یا رسالت معاذ اللہ قصبی ہے، یعنی محنت مشقت سے ملتی ہے، کوئی اور شخص جو ہے نا 200-300 رکعت پڑھ کر پھر بیٹھ جائے گا کہ اب میرے پاس وہی آنے والی ہے. ایک آدمی نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے برساتی نبی، 43 آدمیوں نے ایک دن میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا. بارش بہت ہو گئی تھی، برسات کا مہینہ تھا، کھانا نہیں مل رہا تھا، کہ یہ آسان والا کام کرتے ہیں. تو خیال ہوا کہ پشاور روڈ بن رہا تھا پنڈی کے ساتھ پشاور کی طرف، پختون کھدائی کر رہے ہیں، یہ ذرا سادے ہوتے ہیں، اگر مان گئے تو مزہ ہو جائے گا. ان کو جا کے کہا کہ ہم سب پیغمبر ہیں. انہوں نے اتنے سارے کہا نبی تو وہ جو ہمارے آئے ہیں، کیا ان کی نبوت ختم ہو گئی ہے؟ ارے وہ تو بہت بڑے ہیں چھوٹے ووٹے کے لیے، جو یہاں پنجابی ہے یا ہند کو ہے یا پشتو ہے. اس نے کہا ٹھہرو. وہ ایک نے بلچی نکالی پدوڑ لے سکوں اور آبان دے گڑو بائیں سب، اور کبھی ایک پلٹ گیا 42 ویسے ہی بھاگ گئے. برساتی نبی، ہمارے ایک ساتھی نے کتاب لکھی اس کا نام ہے برساتی نبی. یہ برساتیان ہے جو جوش میں آ کے اور نبی کے خلاف دین کے خلاف ناکارا فضول باتیں کرتے ہیں. تو سلطان صلاح الدین یوسف ابن ایوب رحمت اللہ علیہ نے علماء سے فتویٰ طلب کیا. اکفار الملحدین میں شاہ صاحب نے لکھا ہے تمام علماء نے متفق فتویٰ دیا اور وہ دربار میں قتل کر دیا، کیونکہ حضرت کی توہین و گستاخی تھی کہ آپ محنت مشقت سے نبی بنے. معاذ اللہ واستغفر اللہ. وما ارسلنا بالرسول، ہم نے نہیں بھیجا پیغمبر، الا لیطاع باذن اللہ، مگر اس کے لیے لوگ ان کی تابے داری کرے. ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاؤوک، اور اگر انہوں نے بہت گناہ اور ظلم کیا اور آپ کے پاس آ جائے، آپ پر ایمان لے آئے، آپ کی اطاعت کا عہد کرے، آپ کے سامنے توبہ کرے، فاستغفر اللہ، اللہ سے معافی مانگے، واستغفر لهم الرسول، اور پیغمبر بھی ان کے لیے معافی مانگے، لوجد اللہ تواب الرحیم، ضرور پائیں گے اللہ کو توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا. دیکھیں توبہ قبول کرنے والا اللہ اور رحم پانے والا اللہ، یہ تب ہوگا کہ پیغمبر کی اطاعت اور پیغمبر رضامند ہو. فلا و رب کا، تیرے رب کی قسم، لا یؤمنون، ایمان والے ہے ہی نہیں، حتی یحکموا فی ما شجر بینہم، یہاں تک کہ آپ کو حکم تسلیم کرے فیصل تمام کاموں میں، ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، پھر نہ پائے اپنے دلوں میں تنگی اس فیصلے سے جو آپ نے فرمایا ہو، وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا، مان بھی لے دل و جان زمان کر آپ کی اطاعت، آپ کی فرمان برداری، آپ کی خوشنودی، یہ ضروری ہے.
آپ کو ہر فیصلے میں حکم اور بڑا ماننا ضروری ہے، یعنی آپ کے حدیث اور سنت اور فقہ سے سر مو انحراف جائز نہیں ہے. اور پھر یہ کوئی پریشانی اور مجبوری میں نہیں، دل سے اور اس پر ہمیشہ کے لیے رضامند ہو جائے تب ایمان معتبر ہے، ورنہ ایمان معتبر نہیں ہے. اللہ تعالی امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور ناکارہ نظریات سے اللہ بروں کو بھی اور اچھوں کو بھی محفوظ فرمائے، اور پاک پیغمبر مقدس انسان عظیم ہستی کے آداب احترام اور تقدس رب العالمین چار دانگ عالم میں عام فرمائے. اور یہ جو وقتی غرور اور تکبر میں آ کر نشے تکبر میں آپ ایسے باہر ہوتے ہیں، اللہ انہیں انسانیت نصیب کرے. اس عروج عارضی پر یہ تکبر یہ غرور دیکھ مر جاتی ہے چینٹی پر نکل آنے کے بعد. الحمد للہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد و علی کل شیء قدیر. خدایا مسلمانوں نے جس غیرت کا مظاہرہ کیا، پنجاب کے علماء نے جس استقامت و استقلال کا مظاہرہ کیا، اللہ پورے ملک اور پورے دنیا کے مسلمانوں کو اس کی قدردانی نصیب فرمائے. اور جس عظیم انسان نے ایک ایسے شخص سے ناموس رسالت کو چھڑایا ہے اور امت کی طرف سے ایک فرض کفایہ ادا کیا ہے، اللہ اس کی رہائی کے اسباب پیدا فرما، اور ان کے آل و اولاد اور ان کے اقربا اور اعزاء پر مہربانیوں کی بارش فرما. ناکارہ عناصر، بدعقیدہ اور بد باطن جو مختلف اوقات میں شر اور مفاسد پھیلاتے ہیں، اللہ ان کو اول ہدایت دے، سمجھ دے، سلیقہ دے، رہنمائی دے. اگر ایسا نہیں تو ان کانٹوں کو اللہ درمیان سے ہٹائے، اور اسلامی ملک اور اسلامی فضائیں اللہ تعالی عام فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم.